वअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा अन्फ़िअनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यनफ़अनी वज़िदनी इल्मन। मुअज़्ज़ज़ तालिबात, तो तालीमुस सर्फ़ का आगाज़ हम कर चुके हैं। तालीमुस सर्फ़ की जो कुछ इस्तिलाहात हैं, उन इस्तिलाहात के मुतालिक हमारा दर्स जारी व सारी है। तो कल हमने दर्स में जो हमने पढ़ा था वो हरकत व मुतहर्रिक से लेकर हरफ मद्दा तक हमने यहाँ तक इस्तिलाहात जो हैं पढ़ी थी। तो आज हम हरफ लीन से अपने सबक का आगाज़ करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हरफ लीन यानी हरफ लीन क्या क्या है, हरफ लीन किसको कहते हैं, तो बता रहे हैं। हरफ लीन वाव और या साकिन जिससे पहले ज़बर हो तो ये क्या कहलाते हैं, हरफ लीन कहलाते हैं। समझने की कोशिश कीजिए। वाव और या साकिन यानी वाव साकिन हो और या भी साकिन हो, यानी वाव हो या तो फिर या हो और ये साकिन हो और इससे पहले क्या हो, ज़बर हो, तो इस तरीके के जो हर्फ होते हैं उनको क्या कहा जाता है, हरफ लीन कहा जाता है। जैसे कि उसकी मिसाल भी दे रहे हैं। जैसे खौफुन, तो खौफुन में वाव क्या है, साकिन है और उससे पहले क्या है, ज़बर है। खौफुन यानी फ़ा के बीच में जो वाव है वो क्या है, साकिन है और उससे पहले क्या है, खा के ऊपर ज़बर है। तो हरफ लीन की तारीफ़ भी यही बताए थे कि वाव और या साकिन, यानी या तो वाव साकिन होगा या फिर या साकिन होगा और उससे पहले क्या हो, ज़बर हो। तो इस तरीके के हर्फ जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, हरफ लीन कहलाते हैं। तो खौफुन क्या है, हरफ लीन है। और सईफ़ुन, तो सईफ़ुन में फ़ा के पहले जो या है वो क्या है, साकिन है और उससे पहले जो हर्फ है सौद, ठीक है, ये क्या है, मफ्तूह है, ज़बर है उससे पहले, तो ये भी क्या है, हरफ लीन है। तो ये हरूफ लीन है, खौफुन और सईफ़ुन। फिर बता रहे हैं सैगा। सैगा क्या है, तो सैगा की डेफिनेशन है ये कि किसी लफ्ज़ की वो मख़सूस शक्ल है। सैगा किसी लफ्ज़ की वो मख़सूस शक्ल है जो हुरूफ, हरकत और सकनात को तरतीब देने के बाद हासिल हो। ठीक है, सैगा क्या है, किसी लफ्ज़ की वो मख़सूस शक्ल है जो हुरूफ, हरकत और सकनात को तरतीब देने के बाद हासिल हो। जैसे कि उसकी मिसाल काफ़ ताबा, तो काफ़ ताबा को जब तरतीब दी हमने, तो काफ़ ताबा को तरतीब से मिलाकर तीनों हर्फ़ों को जब फ़तह दिया गया तो कताबा सैगा बन गया। ठीक है, तो सैगा की डेफिनेशन है किसी लफ्ज़ की वो मख़सूस शक्ल है जो हुरूफ, हरकत और सकनात को तरतीब देने के बाद हासिल हो। जैसे कि उसकी मिसाल काफ़ ताबा, काफ़ ताबा को तरतीब से मिलाकर तीनों को फ़तह दिया गया तो कताबा क्या हो गया, एक सैगा बन गया। जो सैगा कौन सा है, सैगा है ये, सैगा माजी है, माजी का सैगा है ना। फिर कलिमा क्या है, कलिमा की डेफिनेशन, तो कलिमा ऐसे मुफ़रद लफ्ज़ को कहते हैं जो एक माना बताए। ठीक है, कलिमा ऐसे मुफ़रद लफ्ज़ को कहते हैं जो एक माना बताए। तो जो भी एक माना बताए उसको क्या कहा जा सकता है, कलमा कहा जा सकता है। फिर कलमे की 3 अक़साम बता रहे हैं। तो कलमे की 3 किस्में हैं, यानी ऐसा मुफ़रद लफ्ज़ जो एक माना बताए, इस तरह के मुफ़रद लफ्ज़ की 3 किस्में हैं। यानी दूसरे लफ्ज़ों में कहें तो कलमे की 3 किस्में हैं। नंबर 1 इस्म, नंबर 2 फ़िल, नंबर 3 हर्फ। इस्म क्या है, फ़िल क्या है, हर्फ क्या है, इसकी तारीफ़, उसकी डेफिनेशन यहाँ पर बता रहे हैं। तो इस्म किसको बोलेंगे, तो बता रहे हैं इंसान, जानवर, चीज़ या जगह का नाम इस्म कहलाता है। ये क्या है, इस्म का लुग़वी माना है। इस्तिलाही माना क्या है, इस्तिलाह में इस्म किसको कहते हैं, तो बता रहे हैं इस्तिलाह में इस्म ऐसे कलमे को कहते हैं जिसका माना दूसरे कलमे के मिलाए बग़ैर समझ में आए और उसमें तीनों ज़माने में से कोई ज़माना ना पाया जाए। ठीक है, इस्म इंसान, जानवर या जगह का नाम क्या कहलाता है, इस्म कहलाता है। लेकिन इस्तिलाह में जो
صرف کی جو اصطلاح ہے یا نحو کی جو اصطلاح ہے، اس اصطلاح میں اگر اسم کی ڈیفینیشن، اس کی تعریف بیان کریں تو اسم ایسے کلمے کو کہتے ہیں جس کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں آ جائے اور اس میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ نہ پایا جائے۔ جیسے خالدن، تو خالدن کیا ہے؟ ایک ایسا اسم ہے جس کا معنی دوسرے کلمے کے بغیر ملائے سمجھ میں آ گیا۔ خالد ایک اپنے معنی پہ خود بخود کیا کر رہا ہے؟ وہ دلالت کر رہا ہے، کسی دوسرے کلمے کے ساتھ ملا ہوا نہیں ہے، اور خالد کسی زمانے پر بھی دلالت نہیں کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے فرسن، قلم، مکتن، تو یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ یہ اسم ہیں۔ پھر کلمہ کی جو 3 قسمیں کی تھیں، دوسری قسم ہے فعل۔ تو فعل کیا ہے؟ فعل کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ تو بتا رہے ہیں فعل کا معنی ہے کام۔ فعل کا معنی کیا ہے؟ فعل کا معنی ہے کام۔ اصطلاح میں فعل ایسے کلمے کو کہتے ہیں جس کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں آئے اور اس میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی پایا جائے۔ جی ہاں، یعنی فعل کا اگر لغوی معنی دیکھیں، لفظی معنی، تو فعل کا معنی ہے کام، لیکن اصطلاحی معنی، اصطلاح میں فعل ایسے کلمے کو کہتے ہیں جس کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں آئے اور اس میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی ہو۔ جیسے کہ نصارہ۔ نصارہ کیا ہے؟ ایک ایسا کلمہ ہے جو بغیر کسی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر اس کا معنی سمجھ میں آ رہا ہے اور تینوں زمانوں میں سے بھی کوئی نہ کوئی ایک زمانہ پایا جا رہا ہے۔ تو نصارہ کا معنی ہے اس نے مدد کی، ٹھیک ہے؟ تو نصارہ خود بخود ایک کلمہ ہے، دوسرے کے ساتھ نہیں ملا ہے، اپنا اکیلا ہی ایک معنی دے رہا ہے مدد کرنے کا، اور تینوں زمانوں میں سے ایک زمانہ بھی ہے۔ وہ کون سا ہے؟ فعل ماضی کا زمانہ ہے اس کے اندر، مدد کی۔ تو مدد کی پاسٹ ہوا نا، فعل ماضی ہے۔ ینصرو مدد کرتا ہے یا کرے گا، تو استقبال کا معنی پایا گیا، مستقبل کا معنی پایا گیا، اس میں فعل مضارع ہے یہ۔ انصر تو مدد کر۔ تو اس طریقے سے نصر، ینصر، انصر یہ کیا ہیں؟ سب کے سب افعال ہیں، کیونکہ یہ ایک دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں آ رہے ہیں ان کا معنی، اور تینوں زمانوں میں سے بھی کوئی ایک زمانہ ان کے اندر پایا جا رہا ہے۔ تو یہ فعل کی ڈیفینیشن، اس کی اگزامپلس ہیں۔ پھر کلمے کی جو 3 قسمیں کی تھیں، تو تیسری قسم ہے حرف۔ تو حرف کس کو بولتے ہیں؟ تو بتا رہے ہیں حرف کا معنی ہے کنارہ، یعنی حرف کا جو لفظی لغوی معنی ہے وہ ہے کنارہ۔ اصطلاح میں حرف ایسے کلمے کو کہتے ہیں جس کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے، جس کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے۔ جیسے کہ ان کا معنی اگر، لم معنی نہیں، تو ان کو سمجھ میں آیا؟ نہیں آیا نا؟ تو ان جب تک کسی دوسرے کلمے کے ساتھ نہیں ملے گا اس کا معنی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اسی طریقے سے لم، تو اس طریقے کے جتنے بھی حروف آتے ہیں جن کا معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر سمجھ میں نہیں آتا ہے، وہ کیا کہلاتے ہیں؟ حرف کہلاتے ہیں۔ تو یہ کلمے کی جو 3 قسمیں تھیں وہ تینوں کی تینوں کیا ہو گئی ہیں؟ یہاں پر کمپلیٹ ہو گئی ہیں۔ اب ہم بتا رہے ہیں یہاں پر زمانے کے بارے میں بتائیں گے۔ تو زمانہ کیا ہے؟ تو زمانہ بتا رہے ہیں زمانہ وقت کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ زمانہ کیا ہے؟ یعنی زمانہ وقت کو کہتے ہیں، اور اس زمانے کی بھی کتنی قسمیں یہاں پر بیان کریں گے؟ 3 قسمیں۔ تو زمانہ وقت کو کہتے ہیں اور اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ 3 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 ماضی، نمبر 2 حال، نمبر 3 مستقبل۔ اب ماضی کیا ہے، حال کیا ہے، مستقبل کیا ہے، اس کی تعریفات یہاں پر بتا رہے ہیں۔ تو ماضی گزشتہ زمانے کو کہتے ہیں، یعنی جو زمانہ گزر چکا ہے اس زمانے کو کیا کہتے ہیں؟ ماضی کہتے ہیں۔ حال موجودہ زمانے کو کہتے ہیں، یعنی جو زمانہ چل رہا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ حالیہ زمانہ یا حال زمانہ۔ مستقبل کس کو کہتے ہیں؟ تو بتا رہے ہیں مستقبل آنے والے زمانے کو کہتے ہیں، یعنی آنے والا زمانہ جو آگے آنے والا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ زمانہ مستقبل کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، کیونکہ اصطلاحات ہیں تو اسٹارٹنگ میں تھوڑا ہی کافی رہے گا۔ تو ان اصطلاحات کو اچھے طریقے سے آپ یاد کرتے رہیں، کیونکہ اصطلاحات بہت ہی جو ہے نیسیسری ہیں، بہت ہی کمپلسری ہیں یاد کرنا، ان کو سمجھنا۔ تو جب تک ان کو آپ یاد نہیں کریں گے، اپنے ذہن میں نہیں بٹھائیں گے، تو صرف آپ کے لیے تھوڑی دشوار ہو سکتی ہے۔ تو ان اصطلاحات کو یاد کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، کل ملتے ہیں نئے درس کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔